آئیے تو پھر ہاتھ چک کے کوئی سبحان اللہ کو نہ پتا چلے سبحان اللہ پچھلے سنگی بھی ہاتھ چک کے کوئی سبحان اللہ یار قرآن پڑھیا جائے تو چسکی تو نہیں آتی ہے الحمدللہ دونوں جو قبلہ زینت القرا نجم القرا قاری محمد بلال مجدد صاحب اور زینت القرا استاد القرا حضرت مولانا قاری ندیم باسط سیالوی صاحب دونوں جناب شخصیات نے قرآن پڑھیا تو سواد آ گیا سواد آیا اللہ بولتا نہیں جی میں تو سواد لکائی بیٹھے ہو ڈٹ گیا تو سبحان اللہ سبحان اللہ اے نسبت اے نسبت سارے خواجہ صاحب دا ذکر ہویا تو سارے بندے چہرے مسکراہٹ آ گئی بابا صاحب دا ذکر آ گئی غوث پاک دا ہویا مسکراہٹ آ گئی اے تو نسبت ہے نا اے چیز جی سانو سارے آپس ہانج کر کے رکھ دی اب آپ بڑی دونوں شخصیات نے اے ساری محفل پا کے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و شان علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی میں کچھ اشعار واسطے نا اپنے بھائی نوں دعوت دینی ہے اس تو بعد کری نبی دا تاری صاحب انہاں میں کچھ عرصہ پہلے ہی آپ کی تصدیق کہ اسی تہاڈے کو بھائی نہیں گلا نہ کرو اگر اے سنگی بیٹھ جاؤ گے تو تھوڑا سا اچھا ہوگا پچھلے سنگی یو آخر تک مجمع تو نہ ذرا پریشانی بن رہی ہے میں انہاں پہلے دن عرض کیتا کافی عرصے تو پہلے اسی تہاڈے کولو منقبت سننی ہے کیڑی چنگا لگدا ہے علی والا نہیں چنگا ایڈا این چنگا لگدا علی والا الحمدللہ او پھر پر دن چنگا لگدا علی والا میرا مرشد علی والا میں اج ایک حضور عالم دین دا خطاب انج نے آیا سی مولانا پیر محمد مرکش صاحب انہاں دا خطاب ایک نا اب اپ گلا نہ کرو ایک کلپ سی او فرما رہا سن کہ میں نا جو ہے نا اے انہاں کسے بزرگ دی خواب سنائی او فرماندے میں ویکھیا کہ سیال شریف دے اندر نا ہاں ایک بندہ دیو مطلب ہے سی عقیدت دے نال ٹھیک نہیں سی او مسلم سنی ہویا تو او گیا تو آدا کیونکہ ال تشی سی اچھا کہ تو ڈر دیا سیدھا نہ لو نا ہیں شہابہ تو گستاخ سی تسائیاں کرم فرمایا انج نہیں بہ تو جائیں میرے سیال شریف سے پھر تیرے کے دل وچ صحابہ دا بغض رہے گل ہو نہیں سکدی سائیں کرم فرمایا او سنی ہویا سیال شریف گیا پوچھیا بچی او صاحب اس اعلان کیتا معروف آدمی ہاں اس کے لوگوں تو سمجھ جان دیو کہ میں فلاں بندہ سا فلاں میرا مسئلہ کا میں سنی کیویں ہویا کیویں ہویا اس کے میں رب دی عزت دی قسم رات نو میں خواب وچ رکھیا ہے سیال شریف ہے مسجد شریف سے مولا علی پھر رہے نے مولا علی تو میں سوال کیتا سرکار محب تو اسی آپ دے ہاں پیار تو اسی آپ نے کر دی ہاں کہ تسی سیال شریف آپ نے فرمایا تینو نہیں پتا سیال شریف میرا گھر ہے سیال شریف میرا گھر ہے چنگا لگدا ہے علی والا میرا مرشد ہے او علی والا نہیں جڑا صحابہ نال بھوکے ہاں علی والا وہ ہے جڑا صحابہ نال پیار کرتا ہے جناب سیدنا صدیق اکبر تو لے کے جناب امیر معاویہ تک بالکل ساڈا سجد اہل سنت دا سجد ہے اہل سنت دا سجد ہے اسی اولیاء نال پیار کرتے ہاں کہ اولیاء دی عقیدے تے بھی چلدے ہاں صرف اولیاء دا لنگر نہیں کھاندے اسی انہاں جڑا سبق دتا او بھی یاد رکھدے ہیں ہیں اس واسطے میں جو ہے بھائی شاہ صاحب نو دعوت دینی ہے اس تو پہلے میں پہلے جو ہے مہمان انہاں تو جو ہے اپنا جو کھانا تناول فرمانا کیونکہ تلاوت جو ہے نا او کھانا کھان نال مطلب انہاں فرمایا سی سبا چو تے میں آکھا کہ تسی اگر کوئی بندہ بھی اٹھے نا ایتھے بیٹھے تھوڑا سا راستہ دے دیو تے اے عزیز اللہ ساڈے جو مہمان ہیں دونوں اے ان تشریف لے جان کے میں پھر اتھے ملاقات جو ہے او راستہ دے دیو ایتھے بالکل جو ہے ہن کاری صاحب جان دے تے الوداع میں دی میں علامہ صاحب آئے بیٹھے صدیقی صاحب جنہاں دا خطاب خصوصی ہونا بالکل کھانا کھا لیا تو حضرت نے جو ہے پیش کرنے اس کے بعد تاری صاحب نے نال ہی انہاں دا خطاب شروع ہو جائے ٹھیک ہے آپ بھی تشریف لے آ چکے ہیں کہ آپ اپنی اپنی جگہ تشریف فرماؤ تو میں بلا تاخیر جو ہے نا بارگاہ رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو حاضری پیش کرنے واسطے دعوت دیواں گا بھائی محمد شہد عمران صدیقی صاحب آپ حضور دی آل دا بھی ذکر سنن گے اشعار دی شکل چ کیونکہ خود شاعر ہیں تے میرا ایک بھائی نا انہاں بڑی خصوصی فرمائش کیتی آئی اور میٹنگ ہوئی نا انہاں کہا جی شاہ صاحب نو ضرور بلونا میں تے کوئی نہ بلونا
ਕਿਉਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਖ ਤੇ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਅਲੱਗ ਬੁਲਾਉਣਾ ਹੀ ਆ ਪਿਆਰ ਆ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਆ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅਸਾਬ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲ ਅੰਦਰ ਅਸ਼ਾਰ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਆਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੰਤਬਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿਫਲ ਅਲੀ ਗਿਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅਦੀਆ ਨਾਤ ਪੇਸ਼ ਖਿਤਾਬ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਲਮਾ ਸਾਹਿਬ ਸੋਏ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਣਗੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਨਾਰਾ ਲਾਓ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਾ